अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों और मोहतरम नाजरीन। आज एक्सप्लोर योर अमेजिंग वर्ल्ड के 8वें हिस्से के साथ हाज़िर हूँ। मैं हूँ आसिम इसहाक, प्रिंसिपल दी ट्रस्ट स्कूल। इस बार CEO टेट्स जनाब ताहिर यूसुफ की ख्वाहिश है कि आपको दुनिया के अजायबात की सैर कराई जाए। तो सबसे पहला और सबसे बड़ा वंडर ऑफ दिस वर्ल्ड अल्लाह तबारक व तआला की तख्लीक हज़रत इंसान ख़ुद है। अल्लाह ने इसे ज़मीन पर अपना खलीफा बनाया और फिर इसने ज़मीन में हैरान कुन अजायबात बनाए। हम दुनियाए कदीम के अजायबात से शुरू करेंगे और दुनियाए जदीद के अजायबात के बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहला वंडर ऑफ द वर्ल्ड द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीज़ा है। ये एहराम मिस्र में से सबसे पुराना और सबसे बड़ा है। इसको पिरामिड ऑफ खूफू भी बोलते हैं। कदीम दुनिया के अजायबात में से ये वाहिद वंडर है जो आज तक अपनी बड़ी हालत में कायम है। ये मिस्र के कदीम बादशाह फ़िरौन खूफू का मकबरा है। ये तसव्वुर किया जाता है कि ये 2560 BC में तामीर हुआ और इसको बनाने में 10 से 20 बरस लगे। कदीम दुनिया का अगला अजूबा हैंगिंग गार्डन्स ऑफ बेबीलोन है। ये उस वक्त के एतबार से इंजीनियरिंग का शाहकार था। ये कहा जाता है कि ये कदीम शहर बेबीलोन के अजीम महल के साथ साथ बनाए गए थे। ये उस वक्त के बादशाह नेबुकदनेज़र दोयम का अपनी पर्शियन बीवी के लिए एक तोहफ़ा था जो उसने 605 BC में तामीर करवाया। वक्त की किताब से आज इसके नकूश भी मिट चुके हैं। लाइट हाउस ऑफ अलेक्जेंड्रिया हमारा अगला वंडर ऑफ एंशंट वर्ल्ड है। ये कहा जाता है कि ये 208 से 247 BC में बेतलूमोस दोयम यानी टॉलमी सेकंड के दौर में बनाया गया। एक अंदाज़े के मुताबिक इसकी सतह समंदर से ऊंचाई तकरीबन 100 मीटर यानी 330 फीट थी। द मौज़ोलियम ऑफ हेलिकरनासस ये एक मकबरा है जिसे 350 BC में हेलिकरनासस के मकाम पर बनाया गया जो आज के दौर का तुर्की है। इसका स्ट्रक्चर एक यूनानी आर्किटेक्ट ने बनाया। आज भी तुर्की में इसकी इमारत के खंडरात पाए जाते हैं। इसका नक्शा और इसकी साख्त इतनी शानदार थी कि इसको दुनियाए कदीम के अजायबात में शामिल किया गया। द वंडर ऑफ एंशंट वर्ल्ड में अगला वंडर टेम्पल ऑफ आर्टेमिस है जिसे टेम्पल ऑफ डियाना भी कहा जाता है। ये यूनानी देवी देवताओं की दास्तान में शिकार की देवी आर्टेमिस का मंदिर था। तुर्की में इसकी इमारत के बाकियात से खड़ा किया गया एक सतून आज भी वहाँ मौजूद है। ज़माना कदीम का अगला अजूबा दीवार चीन है। ये कदीम चाइना के शुमाली बॉर्डर पर बनाई गई एक हिफाजती दीवार है जिसका मकसद बैरूनी हमला आवरों से बचाव था। ये हिफाजती दीवारों का एक सिलसिला था जो तकरीबन 7वीं सदी BC से शुरू होता है और इसमें आखिरी पेशरफ्त 17वीं सदी में चाइना पर हुकूमत करने वाले एक ख़ानदान मिंग के दौर में हुई। द ग्रेट वॉल ऑफ चाइना ज़मीन पर इंसान के हाथों से बना हुआ सबसे बड़ा स्ट्रक्चर है। खिला से वापसी पर खिलाबाज बयान करते हैं कि सबसे पहले ज़मीन पर नज़र आने वाली शय
دا گریٹ وال آف چائنا ہوتی ہے۔ مختلف ڈائنیسٹیز کے ادوار میں اس کی بار بار تعمیر کی لمبائی تقریباً 21,196 21,196 کلومیٹر بیان کی جاتی ہے۔ جدید دنیا کے عجائبات میں سب سے پہلے ہم دا کولوسیم پر بات کریں گے۔ یہ پہلی صدی عیسوی میں روم میں بنایا جانے والا ایک اسٹیڈیم تھا۔ اس میں بدنام زمانہ گلیڈیٹرز کی لڑائیاں اور انسانوں اور جانوروں کی لڑائیاں اور مختلف تماشے پیش کیے جاتے تھے۔ اس میں 50,000 تماشائیوں کے بیٹھنے کی جگہ موجود تھی۔ دنیا کا سب سے بڑا مجسمہ کرائسٹ دا ریڈیمر دنیا کے عجائبات میں سے ایک ہے۔ یہ برازیل کے شہر ریو ڈی جنیریو میں موجود ایک پہاڑ کورکواڈو کی چوٹی پر پایا جاتا ہے۔ پہلی جنگ عظیم کے فوراً بعد 1926 میں اس کی تعمیر شروع کی گئی اور اس کو 5 سالوں میں مکمل کیا گیا۔ دنیا کے عجائبات میں سے ایک عجوبہ جس کے بارے میں ہم سب بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، جی ہاں، تاج محل، سفید سنگ مرمر سے بنی ایک شاندار عمارت جسے انڈیا کے شہر آگرہ میں دریائے جمنا کے جنوبی کنارے پر تعمیر کیا گیا۔ یہ مغل بادشاہ شاہ جہان نے اپنی بیوی ممتاز محل کی وفات پر اس کی یاد میں تعمیر کروایا تھا۔ ممتاز محل اور شاہ جہان دونوں کی قبریں تاج محل میں ہی موجود ہیں۔ یہ انڈیا کی وجہ شہرت میں سے ایک ہے اور انڈیا کے لیے ٹورزم کی صنعت میں کمائی کا ایک بڑا ذریعہ ہے۔ سفید سنگ مرمر میں کھڑی اس خوبصورت عمارت کی خوبصورتی کی وجہ سے اس کو دنیا کے ونڈرز میں شامل کیا گیا۔ ماچو پیچو 15ویں صدی میں انکا تہذیب کا ایک قلعہ ہے۔ اس کو جدید دنیا کے عجائبات میں شامل کیا جاتا ہے۔ یہ جنوبی پیرو میں موجود 2,430 میٹر بلند پہاڑی پر قائم کیا گیا۔ زیادہ تر آثار قدیمہ کے ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ ماچو پیچو 1438 سے لے کر 1472 تک موجود ایک انکا تہذیب کے بادشاہ کے لیے بنایا گیا تھا۔ دنیا جدید کے عجائبات میں سے ایک عجوبہ چچن اٹزا مایا تہذیب کے لوگوں کا بنایا گیا ایک پیرامڈ ہے۔ یہ میکسیکو میں پایا جاتا ہے۔ مایا تہذیب کی طرح اس پیرامڈ کی پراسراریت بھی اپنی جگہ آج تک قائم ہے۔ 9ویں صدی سے 10ویں صدی میں مایا تہذیب کے لوگوں نے بہت سی عمارات قائم کیں۔ ان میں سب سے نمایاں یہ پیرامڈ ہے۔ اس کی بلندی 79 فیٹ ہے اور سیڑھیوں کی تعداد 365 جو ایک شمسی سال کے دنوں کے برابر ہیں۔ یہ مانا جاتا ہے کہ مایا تہذیب کے لوگ علم فلکیات میں کمال کی مہارت رکھتے تھے اور فن تعمیر میں مہارت ان کی اس پیرامڈ کی تعمیر سے واضح ہے۔ فن تعمیر میں انسان نے بے شمار حیران کن عمارات تعمیر کیں۔ دنیا کی سب سے بلند عمارت برج خلیفہ بھی ان میں سے ایک ہے۔ برج خلیفہ دبئی میں 2004 میں تعمیر ہونا شروع ہوئی اور 2010 میں پایہ تکمیل تک پہنچی۔ یہ 828 میٹر بلند 163 منزلہ عمارت ہے۔ فن تعمیر میں بلا شبہ یہ دور جدید کا ایک عجوبہ ہے۔
ہمارا آخری ونڈر آف دا ورلڈ پاناما کنال ہے. اس پر ہم چوتھی قسط میں بڑی تفصیل سے بات کر چکے ہیں. یہ امریکن انجینئرنگ کا شاہکار ہے. یہ سمندری سفر کو کم کرنے کے لیے بنائی گئی. اس کی لمبائی تقریباً 82 کلومیٹر ہے، 82 کلومیٹر. یہ دو سمندروں بحر اوقیانوس اٹلانٹک اوشن اور بحر الکاہل پیسیفک اوشن کو آپس میں ملاتی ہے. مزید معلومات کے لیے آپ ہماری چوتھی قسط کو دیکھ سکتے ہیں. آخر میں بچوں، ہماری آج کی اسائنمنٹ، انٹرنیٹ پر اسی طرح جدید دنیا کے مزید 5 ونڈرز کو تلاش کریں اور اپنے فیڈ بیک میں ہمیں ان کے بارے میں بتائیں. اسی طرح کے امیزنگ فیکٹس لے کر پھر دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.